तुम फ़अहसिनुल क़ितला, जब तुम कत्ल करो तो अच्छी तरह से कत्ल करो, तकलीफ पहुंचाने की नीयत से नहीं, बल्कि कम से कम तकलीफ हो और ये सज़ा नाफिज हो जाए। तो फ़इज़ा क़तलतुम फ़अहसिनुल क़ितला, इससे मुराद क्या है कि जब सज़ा के तौर पर किसी को कत्ल करना हो, सज़ा के तौर पर, वरना कत्ल करना तो किसी को जायज़ नहीं है, लेकिन जैसे क़िसास है तो क़िसास में जान भी ली जा सकती है। तो ये हाकिम वक्त की तरफ से चीज़ होती है, ये जब जज की तरफ से फैसला होता है इसका, तभी जा कर के ये चीज़ जायज़ होती है, वरना किसी शख्स को ये हक नहीं है कि खुद आगे बढ़ कर के अपने किसी रिश्तेदार के खून का बदला लेते हुए किसी को कत्ल करे, ये उसके लिए जायज़ नहीं है। तो जब हाकिम वक्त ये फैसला सुना दे, जब काज़ी वक्त ये फैसला सुना दे, जब जज ये फैसला सुना दे कि इनसे क़िसास लिया जा सकता है और इनसे क़िसास लेने का फैसला जज की तरफ से आ जाए और उसकी सज़ा, जिसे आज की ज़बान में आप कहते हैं कि जो है मृत्यु दंड उसे हो जाए, यानी उसे कत्ल करने की सज़ा मिल जाए जज की तरफ से। तो अब जब कत्ल करना है उसे तो तकलीफ पहुंचा करके कत्ल नहीं करना है, बल्कि कम से कम तकलीफ में अगर उसको जो है जो जो शक्ल होगी उसे कत्ल करने की, उसी को इख्तियार किया जाएगा। उसी को कहा यहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जब तुम कत्ल करो तो अच्छी तरह से, यानी उसमें भी इस बात का ख्याल रखो कि सामने वाले को कम से कम तकलीफ हो। वइज़ा ज़बहतुम फ़अहसिनु ज़िब्ह, जब तुम ज़बह करते हो जानवर, जानवर जो है रोज लोग ज़बह करते हैं, और गोश्त खाने वाले लोग रोजाना जो है जानवर ज़बह होते हैं उनके, चाहे जो है बड़ा जानवर हो, छोटा जानवर हो, चाहे मुर्गी हो, चाहे जो है कोई परिंदा हो, कोई भी जो है जानवर जब ज़बह करते हैं, किसी जानदार को ज़बह करते हैं खाने के लिए, तो ज़बह करने में भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बताया कि अच्छे से ज़बह करो, जानवर को कम से कम तकलीफ हो, उसमें कम से कम तकलीफ की शक्ल आपने ये बताई कि वल युहिद अहदुकुम शुफ्रतह, कि जब तुम में से किसी को ज़बह करना होता है तो अपनी छुरी को अच्छी तरह से तेज कर ले, अपने चाकू को के और अपनी छुरी की धार को तेज कर ले। वल युरिह ज़बीहतहु, और अपने ज़बह किए जाने वाले जानवर को आराम पहुंचाए, यानी जितनी जल्दी ज़बह कर देगा और जितनी जल्दी उसकी जान निकल जाएगी उतना ही उसको तकलीफ भी कम होगी। लेकिन अगर जो है उसको ऐसे ही जो है बहुत ही छुरी तेज नहीं है, परेशानी है, लेटा दिया है, उसको जो है दबा करके बैठे हैं, अब छुरी तेज कर रहे हैं, तो जानवर जो है बहुत तकलीफ महसूस करता है इसमें। तो कम से कम तकलीफ में जानवर को ज़बह कर दिया जाए, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत है। तो ये तो जानवरों के ताल्लुक से इस्लाम ने बात कही। इस्लाम ने जानवरों को तकलीफ पहुंचाने का जो जाहिलियत में तरीका था उन सबको जो है मना फरमाया। पहले लोग जाहिलियत में अपने निशाने को दुरुस्त करने के लिए कभी किसी मुर्गी को, किसी परिंदे को ऐसे ही बांध दिया और जो है लटका दिया और फिर उसको निशाना लगाते थे, किसी जानवर को बांध करके उसको निशाना लगाते थे। तो इस तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह से निशाना लगाने के लिए, सिर्फ अपने निशाने को दुरुस्त करने के लिए, अपने जो है जब कोई शख्स जो है वो सीखता रहता है बंदूक वगैरह चलाना, तो निशाना उसका सही बैठ रहा है नहीं बैठ रहा है, उसके लिए किसी चीज को रख करके उसको मारता रहता है। तो जब करना है ये तो बेजान चीज, किसी बेजान चीज को रख करके निशाना लगाए, किसी जानदार चीज को निशाना जो है रख करके निशाना लगाना, इसको मना कर दिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, क्योंकि उसको तकलीफ होती है इससे, और वो जो है उसकी जो मौत होती है उसमें बड़ी तकलीफ के साथ मौत होती है उसकी, आपने इससे मना फरमाया।
इसी तरह से आप देखते होंगे कि बहुत से लोग क्या करते हैं कि जानवरों को आपस में लड़ाते रहते हैं। जानवर लड़ते हैं तो उसको देख करके इनको मजा आता है, खुश होते हैं। जानवरों को लड़ाते हैं, परिंदों को लड़ाते हैं। इससे क्या होता है, वो आपस में उनको तकलीफ होती है, परिंदों को तकलीफ होती है। अपने मजे उड़ाने के लिए, अपने जो है लुत्फ और मजे के लिए जानवरों को तकलीफ, तो ये नुकसान होता है उनको। नुकसान को, तकलीफ को दूर किया जाएगा। ये शरीयत का उसूल है कि जहाँ कहीं भी कोई चीज तकलीफ पहुंचाने वाली है या किसी को नुकसान हो रहा है, तो जहां तक मुमकिन है उससे नुकसान को बचाया जाएगा, उससे नुकसान को दूर किया जाएगा। जब भी कोई इस तरह का मसला आएगा तो अगरचे की शरीयत में, कुरान में या हदीस में उसके लिए कोई दलील मौजूद ना हो, तो इसी कायदे की रोशनी में उसमें मसले को जो है वाज़ेह किया जाता है कि नहीं, ये चीज़ जायज़ नहीं होगी क्योंकि इसमें इनको नुकसान हो रहा है। तो नुकसान अगर किसी को हो रहा है तो उसकी वजह से उस नुकसान को दूर किया जाएगा। तकलीफ है किसी को इसको लेकर के, तो उस तकलीफ को दूर किया जाए। खामखा की तकलीफ की बात नहीं, वाक़ईतन अगर किसी को तकलीफ है, उससे लोगों को तकलीफ है या पूरी पब्लिक को तकलीफ होने वाली है, पूरी कौम को तकलीफ होने वाली है, तो ऐसी कोई भी शक्ल होती है तो उसे दूर किया जाएगा। ये शरीयत का उसूल है और शरीयत के मसाइल में इस चीज को रखा भी गया है। आज आपके सामने हम इसकी बहुत सी मिसालें पेश करेंगे आपको ये समझाने के लिए कि किस तरह से हमारी शरीयत में ये बाकायदा जो है उसकी तालीम में चीज रखी गई है। इसको ज़ाबिता बनाया गया है कि तकलीफ किसी को नहीं पहुंचाना है। इसको ज़ाबिता बनाया गया कि अगर किसी को किसी काम से तकलीफ हो रही है तो उस तकलीफ को दूर किया जाएगा, जितना भी मुमकिन है उस तकलीफ को दूर किया जाएगा। ये नुकसान को दूर किया जाएगा, नुकसान को ख़त्म किया जाएगा। ये करना है, यही ये कायदा है, ला दरर वला दिरारा, या अद्दरर युज़ाल, यही ये कायदा है। मैं अब आपको जो है इसकी मिसालें पेश करता हूँ। इस्लाम ने जो खरीदने और बेचने के उसूल बताए उसमें से एक ये भी है कि अगर खरीदने वाले ने ये कंडीशन रखी खरीदने के वक्त में कि अगर ये जो चीज़, जो सामान मैं खरीद रहा हूँ, इसमें कोई ऐब निकला तो मैं वापस कर दूंगा, ऐब निकला तो मैं वापस कर दूंगा, इसको खियार ऐब कहते हैं। तो इस्लाम ने खरीदने और बेचने के मामलात में 3 तरह का इख्तियार दिया है लोगों को, और जो है इसी को अरबी में खियार कहा जाता है। ये इख्तियार क्या है, ये चॉइस क्या है उनकी, कि आप खरीदते हो कोई चीज, डर है, वहां देखा है लेकिन ऊपर ऊपर देखा, अब घर जाकर के खोलेंगे तो सब अच्छी तरह से जो है उसको देख सकते हैं। तो अब ये मसला है कि वहां पूरे तरीके से हम नहीं देख पाए, घर ला करके अच्छी तरह से देखेंगे तो वहीं पे खरीद बेचने वाले से कह दिया कि अगर इसमें कोई ऐब होगा तो मैं घर जा करके, अगर ऐब हुआ तो मैं ला करके वापस करूंगा। तो ये रखा है शरीयत ने, ये चीज रखी है शरीयत ने। तो ये खियार ऐब जिसे अरबी में कहा जाता है, ये क्यों शरीयत ने रखा है? नुकसान को दूर करने के लिए। नुकसान किसका इसमें? खरीदने वाले का। खरीद लिया उसने, घर आया तो मालूम हुआ कि नहीं ये सामान सही नहीं है, तो अब उसको नुकसान होगा ना। उसको जो है खरीद करके लेकर के आया, पूरा पैसा दे करके लाया है और उसको सामान में ऐब है जिसकी वजह से उसको परेशानी या वो जो है सामान उसके काम आने वाला ना हो, तो अब उसके इस नुकसान की भरपाई कैसे होगी, कैसे नुकसान दूर किया जाएगा? कि उसको ये इख्तियार दिया शरीयत ने कि वो ऐब की वजह से इस सामान को वापस कर सकता है और बेचने वाले को वो सामान वापस करना पड़ेगा। इसको खियार ऐब कहते हैं। अब यहाँ एक पहलू तो आपके सामने आ गया इसका, खियार ऐब का। पहलू क्या है कि खरीदने वाले का जो नुकसान था उसको सामने रखते हुए ये चीज कही गई
کہ ऐब की बुनियाद पर जो है सामान को वापस किया जा सकता है। ऐसे ही कभी खरीदने वाले के साथ ये भी मसला होता है कि ठीक है उसको तो सामान पसंद है लेकिन घर में पसंद आए ना आए, जिसके लिए सामान खरीदा है उसको पसंद आए ना आए। कपड़ा खरीदा अपनी बीवी के लिए, अपनी बेटी के लिए, अपने घर में किसी खातून के लिए, अब उसको घर में ले जाकर के दिखाएंगे, पसंद आएगा तो ठीक है, नहीं पसंद आया और कपड़ा जो है खरीद करके लेकर के चले आए, अब इसको पसंद नहीं आया, जिसके लिए खरीदा उसे पसंद नहीं आया, तो नुकसान तो है इसका। अब इस नुकसान को कैसे दूर किया जाए? शरीयत ने इसमें क्या रखा है? शरीयत ने ये रखा है कि जब आप ऐसे कोई सामान खरीद करके लाएं तो बेचने वाले से कह दीजिए कि मैं ये सामान लेके जा रहा हूं और घर में जाकर के दिखाऊंगा, ये मेरे लिए नहीं है, असल में ये पसंद जिसके लिए सामान हमने खरीदा है उसकी पसंद का मामला है, तो हम घर में ले जाकर के देखेंगे, अगर उनको पसंद आ गया तो ठीक है, वरना हम इसे वापस कर देंगे। तो वही कह करके आए और इस तरह से उसको सामान वापस करना होगा। ये उस नुकसान से बचाने के लिए जो खरीदने वाले को हो सकता है नुकसान, उसको नुकसान से बचाने के लिए शरीयत ने ये चीज रखी है, शरीयत ने जो है ये मामला रखा है। ये एक बात आपके सामने जो है आ गई। अब दूसरा जो है इसी से जुड़ा हुआ मामला कि ठीक है खरीदने वाला जो है आए भाई कोई सामान में तो उसे वापस करे, तो कभी ये भी तो हो सकता है कि खरीदने वाला ला करके सामान घर में जो देख रहा था या जो है वो लेकर के आया तो उसकी गलती की वजह से ही उसमें वो खराबी पैदा हुई। असल में ये खराबी नहीं थी, बल्कि इनके गलत इस्तेमाल की वजह से ये खराबी पैदा हुई। ये भी तो इम्कान हो सकता है, ये भी चीज तो हो सकती है कि वो ऐब वहां का ना हो, यहाँ इनके घर आने के बाद जो है वो चीज पैदा हो गई हो, तो इसमें अब ले जा करके वापस करेंगे तो बेचने वाले को भी तो नुकसान हो सकता है इसका, कि लोग लाएं और उसके बाद जो है उन किसी तरह का कोई नुकसान, हमेशा जो है बेचने वाले से कह करके लेके आएंगे कोई ऐब रहेगा तो हम 2 दिन 3 दिन में वापस कर देंगे, लाके इस्तेमाल कर रहे थे, इनकी अपनी गलती से कुछ हुआ तो जा करके दिखाए नहीं ये ऐब था और ये हमारा सामान जो है वापस कर दो, तो इसमें बेचने वाले को भी तो नुकसान हो सकता है। तो ये नुकसान कहीं भी हो, नुकसान को क्या करना है? जायल करना है, दूर करना है, खत्म करने की तदबीर करना है, और ये शरीयत हमें सिखाती है। अब वो बेचने वाला भी अपनी तरफ से कंडीशन लगा सकता है इसके लिए कि आप जो सामान लेके जाते हैं इसी कैफियत में लेकर के आएंगे तो वापस होगा, वरना वापस नहीं होगा। या ये कि आपको सामान हम यही चेक करके देते हैं, ऐसे भी अब बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक सामान में ये होता है कि वहीं पे चेक करके उसके सामने देते हैं ताकि बाद में ये जिम्मेदारी नहीं होगी। या दुकान के मालिक ने साफ साफ कह दिया कि आपको जो कुछ भी देखना है दुकान पर देख लीजिए, एक मर्तबा माल दुकान से चला गया वापस नहीं किया जाएगा, पहले ही उसने ये कंडीशन लगा रखी है, तो अब ये उसके लिए जायज है, ये सही है उसके लिए। उसके नुकसान उसको नुकसान से बचाने के लिए उसके लिए भी शरीयत ने ये जायज करार दिया है कि वो ये कंडीशन लगा सकता है कि आपको जो कुछ देखना है दुकान में देखिए, एक मर्तबा दुकान से बाहर माल चला गया तो बिका हुआ माल वापस नहीं किया जाएगा। तो ये कंडीशन रखने का हक बेचने वाले को भी है। ये हक क्यों दिया गया उसको नुकसान से बचाने के लिए। तो ये शरीयत का उसूल है। आपको देखेंगे कि शरीयत के उसूल में, ज़ाब्ते में ये बहुत अहम चीज़ होती है कि इसमें हर मामले में तवाज़ुन होता है। यानी ऐसा नहीं होता है कि तराजू का पलड़ा किसी एक तरफ झुक जाए और दूसरी तरफ नुकसान उठाना पड़े, ऐसा नहीं होता है। इसमें दोनों तरफ ख्याल किया जाता है, बेचने वाले का भी ख्याल, खरीदने वाले का भी ख्याल, दोनों तरफ जो है ख्याल होना चाहिए। इसी तरह से शरीयत ने और भी जो है बहुत सी चीज़ें खरीदने और बेचने के मामलात में रखी हैं
आपको जो है ये मालूम होगा जो है खरीदने और बेचने के ताल्लुक से कि शरीयत ने इस बात से मना किया है कि अगर कोई आदमी भाव कर रहा है किसी भी सामान के ताल्लुक से खरीदने के लिए, वो बार्गिंग कर रहा है, सामने वाले से जो है मोल भाव कर रहा है, लेने के लिए ही बातचीत उसकी चल रही है, तो दूसरे को मना किया कि आप अभी उसको खरीदने के लिए नहीं जाएंगे, पहले उनके दरमियान वो सौदा हो जाने दीजिए। अगर हो जाता है तो ठीक है, अगर वो आदमी नहीं लेता है चला है तब जाकर के आप जो है वहां पर उस सामान को खरीदने के लिए भाव ताव कर सकते हैं। किसी और के भाव ताव करने के वक्त में आप खुद जाकर के उसका भाव ताव ना करें। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। क्यों? इससे उस आदमी को नुकसान हो सकता है जो अभी फिलहाल वहां खरीद रहा है। उसको क्या नुकसान हो सकता है कि अब वो भाव कर रहा है उनके साथ जो है, अब उसके सामने ये है कि चलो ये तो एक कस्टमर आ गया है, सामान निकालना है, इसी तरह से निकाल दें जल्दी से जो है। तो ये जो मोल भाव कर रहा है, अगर दूसरा आदमी भी आकर के उसमें, हाँ अच्छा आप मुझे इतने में दे दो, ये कह रहा है 1500 में, अच्छा आप मुझे 1600 में दे दो, खामखा जो है वो कीमत बढ़ाएगा उसकी। तो उसकी वजह से सामने वाला जितनी कीमत में ये चाहता है उतनी कीमत में इसको नहीं देगा। उसको ये अरे भाई ये नहीं लेगा, दूसरा है, दूसरा नहीं लेगा, तीसरा, लाइन में लगे हुए हैं लोग, सब के सब भाव कर रहे हैं। तो ये चीजें हो जाती हैं, नुकसान हो सकता है। शरीयत ने इस चीज से मना फरमाया और कहा कि आप, कोई आदमी अगर किसी सामान के लिए भाव ताव कर रहा है तो आप उसके भाव ताव पर भाव नहीं करेंगे। इससे नुकसान इसका भी है और साथ में आपस का जो भाईचारा है, मुसलमान एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है, ये जो आपस का भाईचारा है, ये भाईचारा भी इससे मुतासिर होगा कि आदमी जो है अगर आकर के 1600 में मांगा उसको दे दिया तो इसको गुस्सा आएगा कि इसकी वजह से मुझे वो सामान नहीं मिला। तो आपस के रिश्ते खराब हो सकते हैं, आपस के ताल्लुकात खराब हो सकते हैं। ये भी एक बड़ा नुकसान है, समाज का नुकसान है, सोसाइटी का नुकसान है। तो इस नुकसान से बचाने के लिए शरीयत ने ये उसूल बताए हैं हमें। निकाह के मामले में भी ऐसे ही। निकाह के मामले में क्या है कि जो है पहले लड़की को देखने की इजाजत दे दी है। निकाह से पहले ही जब वो आपस में बातचीत हो रही है शादी की, तो शादी से पहले देखने की इजाजत दी है कि लड़का लड़की को देख सकता है। ये इजाजत क्यों दी है? उस नुकसान से उसको बचाने के लिए। निकाह हो गया, सब कुछ जो है हो गया, अच्छा खासा पैसा खर्चा हो गया, और जब दुल्हन आई तो देखा तो पसंद ही नहीं है। कमरे से जो है उसी रात जो है उसके लिए सुहाग रात थी, उसी रात को कमरे से भाग लिया, अरे इसके साथ मेरी शादी हो गई, पसंद ही नहीं उसको। अब सबका नुकसान, लड़की का नुकसान, लड़की के घर वालों का नुकसान, लड़के का नुकसान। तो इस नुकसान से बचाने के लिए, पसंद अगर लड़की नहीं आएगी तो तलाक देगा, खुला लेने का मसला, ये सारी चीजें जो बाद में होंगी, इस नुकसान से बचाने के लिए, इस तकलीफ और परेशानी से बचाने के लिए शरीयत ने क्या रखा है कि लड़का लड़की को देख सकता है, सिर्फ इस हद तक कि वो उसको पसंद है और उससे निकाह करने के लिए वो राजी है। शरीयत ने ये भी रखा है कि जहां मुसलमान रहते हैं तो वो अपना किसी को अमीर बनाए, उनका कोई हाकिम हो, कोई काजी हो, जज हो, बाकायदा उनके मसाइल हल करने के लिए ये सारी जो है चीज़ें वहाँ पर हों। उनका एक हाकिम होना चाहिए, यानी मुल्क का एक सरबराह होना चाहिए, मुल्क का एक जो है बड़ा आदमी होना चाहिए, चाहे जो भी अल्फाज आप दे लें, बादशाह कहें उसे, हाकिम कहें उसे, वजीर आजम कहें उसे, जो भी आप कहें, तो एक कोई तो होना चाहिए। इसी तरह से बाकायदा कोर्ट का निज़ाम होना चाहिए। इस्लाम ने ये चीज़ें क्यों रखी? हालांकि दुनिया में भी हर एक के लिए, क्योंकि ये चीज़ें जो है बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं, तो ये हर निज़ाम में ये चीज़ पाई जाती है। ये क्यों रखा गया है? ताकि लोगों को तकलीफ से बचाया जाए। कैसे?
اب کوئی نظام ہی نہیں، کوئی حاکم ہی نہیں، جو جس کو چاہ رہا ہے مار رہا ہے، جس کا سامان جہاں ملا وہ لے لیا۔ اور جو آپ کو اردو میں محاورے میں بولتے ہیں کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس، جو ہے جس کے پاس لاٹھی ہے بھینس کو ہانک کر کے لے کے چلا گیا، اور کوئی آتا ہے کہ نہیں یہ میری بھینس ہے تو لاٹھی دکھاتا ہے اس کو، اب اس کی لاٹھی مضبوط ہے، اسے چھین ہی نہیں سکتے، جنگل راج ہو جائے گا، یہ بالکل جنگل جیسا جو ہے ماحول ہو جائے گا۔ اس کو سب کو تکلیف، اس تکلیف کو دور کرنے کے لیے حاکم کا ہونا ضروری ہے، اور باقاعدہ جو ہے کورٹ وغیرہ کا ہونا ضروری ہے۔ اسی طرح سے اسلام نے کفارے کا نظام رکھا ہے، اسلام نے قصاص کا نظام رکھا ہے، اسلام نے حدود کا نظام، حدود کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ بعض جو ہے جرم پر سزائیں، سخت قسم کی سزائیں رکھی ہیں۔ یہ سب کیوں ہے؟ معاشرے کو، سماج کو، سوسائٹی کو نقصان سے بچانے کے لیے، چاہے یہ نقصان جان کا نقصان ہو، مال کا نقصان ہو، عزت اور آبرو کا مسئلہ ہو، ان سب سے جو ہے اس طرح کی پریشانیوں سے لوگوں کو بچانے کے لیے اسلام نے یہ سب نظام قائم کر رکھا ہے۔ تو یہی بنیادی چیز ہے ان سب میں کہ الضرر یزال، نقصان جہاں ہے، پریشانی جس جو لوگوں کو ہو سکتی ہے اس کی وجہ سے نقصان ہو سکتا ہے، تو نقصان کو دور کیا جائے گا، یہی شریعت کا تقاضا ہے۔ اس کے بعد جو ہے نکاح کے مسئلے کو اور لے لیجئے۔ نکاح کے مسئلے میں بھی یہ بات ہے کہ نکاح ہو جانے کے بعد اگر کوئی عیب ظاہر ہوا، چاہے شوہر میں وہ عیب ہو یا عورت میں وہ عیب ہو، دونوں میں سے کسی میں بھی وہ عیب ہے، تو اس عیب کی بنیاد پر نکاح کو فسخ کرنے کی اجازت ہے، اختیار ہے، یہ نکاح کو ختم کر سکتے۔ نقصان کو دور کرنے کے لیے یہ چیز جو ہے رکھی گئی ہے کہ اس کو نکاح کو ہی فسخ کر دیا جائے، ختم کر دیا جائے۔ تو یہ ساری چیزیں میرے بھائیوں نقصان سے ہی بچانے کے لیے، طلاق کی جو اجازت دی گئی ہے، خلا کی جو اجازت ہے، یہ سب کی سب بھی اسی مقصد سے ہے۔ کسی کو نقصان نہیں ہونا چاہیے، کسی کو جو ہے پریشانی اگر ہے تو اس پریشانی کا حل ہونا چاہیے۔ اگر جو ہے شوہر اور بیوی کے مزاج بالکل نہیں مل رہے ہیں اور بہت پریشانی ہے اس کو لے کر کے، اور خواہ نقصان ہو رہا ہے اس کی وجہ سے، تو علیحدگی کی شکل رکھی گئی ہے، طلاق کی شکل میں ہو یا خلع کی شکل میں ہو۔ یہ تو آپ کو جو ہے یہ مختلف جو ہے مسائل ہم نے پیش کیے، آپ کے سامنے کچھ اور جو ہے مسائل پیش کرتے ہیں جو آپ کو جو ہے ایکچوئل میں کبھی چیز جو ہے پیش آتی ہے، آپ کے سماج میں پیش آتی ہے۔ اور یہ تقریباً جو ہے شریعت کے جو ہے کہا جاتا ہے کہ جو مسائل ہیں شریعت کے جو فقہی احکام ہیں نا، تقریباً ہر باب میں یہ چیز جو ہے یہ قاعدہ اپلائی ہوتا ہے۔ آپ کو کسی نے کرائے پر جگہ لیا، دکان جیسے کرائے پر لیا، دکان چلا رہا ہے، کرائے پر دکان لے کے دکان چلا رہا ہے، دکان خود چل رہی ہے اس کی۔ اب مالک جو دکان کا مالک ہے اس کو دکان کی ضرورت ہے، اب وہ فوراً اس کو خالی کرنے کے لیے کہہ دے تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کو نقصان ہوگا، پریشانی ہوگی اس کو۔ اس کی دکان اچھی خاصی وہاں چل رہی ہے، دکان میں اچھا خاصا سامان ہے، وہ سب کہاں لے کے جائے گا سامان؟ تو اب کیا ہے، اس سے کہتا ہے کہ جو ہے فیصلہ، اگر ایسا کچھ معاملہ آ جائے تو فیصلہ یہی کیا جائے گا کہ جب تک اس کے دکان میں سامان ہے اور وہ بیچ رہا ہے وہ سامان، اس کو اتنی مہلت دی جائے گی کہ وہ سامان بیچ لے، اس کے بعد اس سے دکان جو ہے مالک جو ہے واپس لے۔ جب تک جو ہے دکان میں سامان ہے، جو سامان پہلے سے یعنی روز خریدتا رہے، روز آتا رہے گا، تو پھر جو ہے ختم ہونے کا مسئلہ نہیں، جو دکان میں سامان ہے یا تو وہ سامان پورا جو ہے وہ ختم ہو یا دوسری اس کو دکان مل جائے، وہاں شفٹ کر لے، تو اتنی اس کو مہلت دینی پڑے گی اس کے نقصان کو دور کرنے کے لیے۔ کرائے پر مکان لے رکھا ہے، مالک مکان جو ہے کرائے پر جو ہے وہ خالی کرنا کہا تھا کہ نہیں مکان خالی کرو۔ اب آدمی سامان ہے کہاں لے، روڈ پہ لے کے جائے گا، تو اتنی مہلت اس کو ضرور دینی پڑے گی کہ دوسری جگہ وہ تلاش کرے
جب اس کو جگہ مل جائے اپنا سامان وہاں منتقل کرے، اس طرح سے اس مکان کو خالی کرے، اور اتنی مدت جو وہاں رہے گا اس کا کرایہ اس کو جو ہے ملے گا، تاکہ اس کو بھی نقصان نہ ہو، اس کو بھی نقصان نہ ہو۔ تو یہ ساری چیزیں میرے بھائیوں جو ہے رکھی گئی ہیں، اسلام میں یہ چیزیں ہیں۔ اب ہم آپ کو جو ہے آج کے دور کے لحاظ سے کچھ جو ہے مثالیں آپ کے سامنے پیش کریں گے، اور آپ سے سوال کریں گے کہ آپ جو ہے اس کے بارے میں بتائیے، آپ سے سوال کریں گے۔ پہلا سوال آپ سے یہ ہے کہ تھوڑی دیر کے لیے فرض کر لیجئے کہ آپ فروٹ مرچنٹ ہیں، فروٹ مرچنٹ یعنی پھل بیچتے ہیں، ایسے پھل بیچتے ہیں جو خراب ہو جاتا ہے، جلدی خراب ہو جاتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ جو ہے وہ مہینوں چلنے والا، نہیں، وہ جلدی خراب ہونے والا پھل ہے۔ آپ کے پاس وہ جو ہے فروٹ ہے، پھل ہے، وہ آپ کے پاس ایک آدمی آیا، اس نے 5 kg لیا، 10 kg لیا، 20 kg لیا، کچھ جو بھی ہے مان لیجیے، اس نے جو ہے لیا، اس کا مال آپ نے تول کر کے رکھ بھی دیا الگ سے، اس نے قیمت بھی ابھی نہیں دیا تھا اس کی، اور جو ہے مال بھی نہیں لیا، اور کہیں چلا گیا کہ میں پھر آ کر کے آپ کو پیسہ دے کر کے یہ لے کر کے جاؤں گا، لیکن خرید لیا، خریدنا پورا ہو گیا، اور ایک طرف اس کا مال رکھا ہوا ہے وہیں دکان پر، دیر ہو گئی وہ نہیں آیا، رات ہونے لگی وہ نہیں آیا ابھی تک۔ اب اگر جو ہے آج اس کو نہیں بیچیں گے تو کل خراب ہو جائے گا، کیا کرے گا دکاندار، کیا کرے گا؟ یہ فریج وغیرہ والی بات مت سوچیے گا، ہم ایسے ماحول کا سوچیے گا جہاں کچھ اس طرح کی شکل نہیں ہے کہ اس کو کسی جگہ پہ رکھ کر کے اسٹوریج وغیرہ میں محفوظ رکھا جائے، ویسا کچھ مت سوچیے گا۔ کیا کریں گے ابھی ایسے وقت میں؟ تو وہ سامان بیچ دے گا، وہ سامان بیچ دے گا۔ اب کیا ہے، نقصان سے بچانے کے لیے، دونوں کو نقصان سے بچانے، بیچنے والے کو بھی، خریدنے والے کو۔ اب خریدنے والا اگر اس کے بعد جو ہے آئے بھی تو ظاہر سی بات ہے کہ اب یہ فروٹ خراب ہو چکا ہے، پھل خراب ہو چکا ہے، اگر وہ پیسہ، ظاہر سی بات یہ پورا پیسہ لے گا اس سے، اور جو ہے وہ لے کے جائے گا تو اس کو نقصان ہے اس کا، اور اگر وہ بالفرض جو ہے یہ آپ مان لیں کہ وہ آدمی آ گیا، ورنہ ایسا ہونے پر تو ویسے بھی وہ نہیں آئے گا، اب وہ اس کی وجہ سے رکھا ہوا تھا، وہ نہیں آیا تو بیچنے والے کو نقصان ہے نا اس کا۔ نقصان کیا ہے بیچنے والے کو، کہ اب یہ جو ہے پورا کے پورا جو ہے، اب وہ پیسہ دے کے گیا ہوتا تو بات دوسری تھی، لیکن پیسہ بھی دے کر کے نہیں گیا ہے، اور اس نے جو ہے اس کا قبضہ بھی نہیں لیا ہے، آیا بھی نہیں فوری طور پر، ڈر ہے کہ اگر نہیں آیا تو یہ پورا مال اس کا جو ہے برباد ہو جائے گا، نقصان اٹھائے گا، تو اس نقصان سے بچانے کے لیے اس کو یہ اجازت ہے کہ وہ جو ہے بیچ دے اس کو۔ دوسری مثال ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، اسی کے تعلق سے جو ہے ایک دوسری مثال جو ہے، آج کے زمانے میں یہ بہت ہوتا ہے، اور یہ چیز جو ہے اگر اسلامی کورٹ ہو تو اس میں بھی، اسلامی جو ہے حکومت ہو تو اس میں بھی یہ چیز ہوتی ہے کہ ایک آدمی کے بارے میں ابھی تک کوئی جرم اس پر ثابت نہیں ہوا ہے، لیکن مشہور ہے کہ یہ آدمی صحیح نہیں ہے، یہ آدمی فساد جو ہے پیدا کرتا رہتا ہے، اس آدمی سے ڈر ہے کہ یہ ایسا کچھ کر سکتا ہے، تو کیا اسے لے جا کر کے جیل میں بند کر سکتے ہیں جبکہ اس سے کوئی جرم ابھی ثابت نہیں ہوا؟ جی بتائیے۔ نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ شک کے بنا پہ نہیں، شک کی بات نہیں ہے، اس سے جو ہے کیا ہے کہ وہ آدمی جو ایسا ہے کہ ڈر ہے کہ اگر یہ باہر رہے گا ابھی تو یہ پہنچائے گا، لوگوں کو نقصان پہنچائے گا۔ کر سکتے فتنہ نہیں پھیلائے اس کے لیے، اس کو پہلے سے فتنہ نہ پھیلائے اس کے لیے، اس کے حق میں اس طرح کی چیز کی جا سکتی ہے، اگرچہ کہ اس کی طرف سے ابھی کوئی جرم ثابت نہیں ہوا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہے لوگوں کو نقصان سے بچانے کے لیے، نقصان ہونے کے بعد جو ہے کیا، پہلے ہی سے نقصان سے بچانے کے لیے اگر اس کو جو ہے اس طرح کی کوئی شکل پیش آتی ہے، اور جو ہے کسی کو لے جا کر کے کچھ دنوں کے لیے کہ جب تک یہ معاملہ حل نہ ہو جائے تب تک کے لیے ان کو یہیں رکھا جائے تاکہ
یہ کسی کو نقصان نہ پہنچائیں اس معاملے میں، تو اس طرح کا فیصلہ کیا جا سکتا ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اسی طرح سے اگر کسی شخص نے کسی دوسرے کی دیوار توڑ دی ہے، دیوار توڑ دیا ہے، تو اب یہ حق نہیں ہے اس کو کہ وہ بھی جا کر کے اس کی دیوار توڑ دے۔ میں نے کل آپ کو جو ہے یہ بات کہی تھی، یہ حق نہیں ہے اس کو کہ جا کے توڑے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا کرے گا پھر وہ؟ اس کے لیے صحیح طریقہ یہ ہے کہ وہ جا کر کے حاکم وقت سے شکایت کرے کہ اس نے میری دیوار توڑی ہے، اور قاضی یہ فیصلہ کرے گا اس سلسلے میں کہ اس دیوار کو توڑنے کا جو ہرجانہ ہے، اس دیوار کو توڑنے کی وجہ سے جو اس کا نقصان ہوا ہے دیوار والے کا، وہ پیسہ اس سے جو ہے لیا جائے اور اس کو دیا جائے، یا تو وہ پیسہ دے یا پھر سے دیوار کو بنوا دے، دو میں سے کوئی ایک کام اسے کرنا پڑے گا۔ تو یہ اس کا جو ہے طریقہ ہے۔ آپس میں لڑنے کے لیے ایک دوسرے کو نہیں چھوڑا جائے گا، نقصان سے لوگوں کو بچانے کے لیے۔ یہ بھی جو ہے یہ ہے کہ نقصان کی چیز کو دور کیا جائے گا۔ کوئی گھر ہے، ایک گھر ہے جس میں دو آدمی شریک ہیں، پارٹنرشپ کا وہ گھر ہے جو ہے، اب وہ گھر کو اصلاح کی ضرورت ہے، مرمت کی ضرورت ہے، گھر گر رہا ہے، گھر کے گرنے کی وجہ سے پریشانی ہے، تو جو ہے گھر کے گرنے کی وجہ سے پریشانی ہونے کی وجہ سے اب گھر کی جو ہے مرمت کرنی ہے، اصلاح کرنی ہے، اور دو آدمی شریک ہیں۔ ایک آدمی تیار ہے وہ مرمت کرانے کے لیے، دوسرا کہا نہیں ہم نہیں کرائیں گے۔ اب اگر وہ گھر پورا اگر گر جائے گا تو نقصان تو دونوں کا ہوگا، جو ابھی تیار ہے اس کا بھی اور جو تیار نہیں ہے اس کا بھی۔ تو اب ہم کیا کریں گے؟ اب یہ آپ سے سوال کر رہے ہیں، ایسے موقع پر کیا کیا جائے گا؟ اس میں شریک ہیں دو لوگ، جیسے دو آدمی کو جو ہے دو بچے ہیں، کسی باپ کے دو بچے ہیں وہ، اور وراثت میں دونوں کو گھر ملا ہوا ہے، تو اب دونوں کی شرکت ہوئی، جب تک تقسیم نہ ہو جائے تب تک وہ شرکت ہے۔ جی دونوں کو مل کے خرچہ کر کے کرنا ہے، لیکن ایک دوسرا آدمی جو تیار نہیں ہے اس کے لیے تو کیا کریں گے؟ ابھی وہ اصل سوال ہے۔ وہ کورٹ میں جائے گا، کورٹ میں جا کے جج سے فیصلہ مانگے گا۔ جی ہاں، تو اب یہ جو ہے اب جج کیا فیصلہ کرے گا؟ وہی میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ جج ایسے وقت میں کیا فیصلہ کرے گا؟ اسی قاعدے کے تحت فیصلہ کرنا ہے، کوئی اس کے بارے میں نہ قرآن کی آیت ہے نہ کوئی حدیث ہے، بس اسی قاعدے کو سامنے رکھ کر کے فیصلہ کرنا ہے۔ تو جج آپ سمجھیے کہ آپ جج ہیں، تو آپ کیا فیصلہ کریں گے؟ جی ابھی مرمت نہیں ہوئے گی۔ ہاں، فیصلہ کیا کریں گے کہ دو میں سے کوئی ایک چیز، پہلی چیز کیا ہوگی کہ جو دوسرا آدمی کہہ رہا ابھی ہم نہیں کرائیں گے مرمت، یا تو اسے وہ مجبور کرے گا کہ بھائی چونکہ آپ کا بھی ہے ان کا بھی ہے، ابھی آپ لوگ اسے مرمت کرا لیجئے، نہیں تو پورا گھر خراب ہو جائے گا، گر جائے گا، تو دونوں کا نقصان ہوگا۔ تو اس نقصان سے بچانے کے لیے تو دوسرے کو بھی یا تو اس وقت حاکم، قاضی، جج جو بھی ہے اس کو مجبور کرے گا۔ اگر یہ نہیں ہوا، ایسا نہیں ہوا، تو دوسری شکل یہ ہے کہ فوری طور پر تقسیم کا حکم دے گا۔ یاد رکھیے یہ دوسرا پوائنٹ۔ اگر جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ وہ آدمی کہے نہیں بھائی میرے پاس ایک پیسہ بھی نہیں ہے، میں کہاں سے جو ہے ابھی کروں گا، تو فوری طور پر تقسیم کا حکم دے گا جو ہے قاضی، جج، کہ دونوں تقسیم کر لیں، اور یہ آدمی جو ابھی مرمت کرانا چاہ رہا ہے اپنے حصے کی پھر وہ مرمت کرائے گا، اور جو دوسرا حصہ ہے اس کو چھوڑ دے گا اس کے لیے۔ اب وہ چاہے گرے چاہے جو بھی ہو، اس کا نقصان ہے، یہ اس کا نقصان نہیں ہونا چاہیے جو ابھی مرمت کرانا چاہ رہا ہے۔ تو اس کے لیے اس کو نقصان سے بچانے کی یہ شکل ہے کہ فوری طور پر تقسیم کیا جائے اسے۔ تو یہ دو میں سے کوئی ایک چیز ہونی چاہیے اس میں۔ آپ کو جو ہے ایسے ہی اور مثال پیش کرتا ہوں۔ ایک جانور ہے جس میں دو آدمی شریک ہیں، دو آدمی کے پارٹنرشپ میں وہ چیز ہے، وہ جانور دو آدمی کے پارٹنرشپ میں ہے۔
جانور بیمار ہے اور جانور کو علاج کی ضرورت ہے، کیا کریں گے بولیے؟ ایک آدمی علاج کرانے کے لیے تیار ہے، دوسرا تیار نہیں ہے۔ تو پہلے اس کو مجبور کرے گا جج کہ اس کو یہ کیا جائے، پیسہ دے لازمی علاج کے طور لیے، پر یہاں پر اس کا علاج کرانا ہے یا تو ہاں، اسے بیچنا ہے۔ یا اس کے بیچ میں۔ لازمی طور پر علاج کرانا ہے کیسے بھی، کیونکہ علاج کرانا یہ جانور کی حفاظت اور اس کی جو ہے اس کی پرورش کا ایک حصہ ہے۔ یہ وہ چاہے اکیلا آدمی ہی کیوں نہ ہو، یہاں تو دونوں شریک ہیں تو پریشانی، اور ایک آدمی تیار ایک آدمی نہیں۔ اگر جو ہے اکیلا ہو کوئی آدمی اور اپنے جانور کی اگر وہ جو ہے علاج وغیرہ نہیں کر رہا ہے، اس کی دیکھ بھال نہیں کر رہا ہے، اس کے خلاف شکایت ہو سکتی ہے اور حاکم یا جج اس کے خلاف ایکشن لے سکتا ہے کہ جانور پال کر کے اس کی جو ہے وہ صحیح سے دیکھ بھال نہیں کر رہا ہے، تو ایسے وقت میں اس کے خلاف ایکشن بھی ہو سکتا ہے۔ تو یہ تھوڑا سا جو ہے یہ، لیکن اگر اس کو بدل کر کے آپ گاڑی لے لیجئے، اب آج کے زمانے میں گاڑی کا مسئلہ ہوتا ہے، اس زمانے میں گھوڑے وغیرہ لوگ جو ہے سواری کے لیے استعمال کرتے تھے تو کرائے پر اس کو جو ہے دیتے تھے، اور کبھی گھوڑا خریدنے کے لیے 2 آدمی شریک ہو گئے، بیل خریدنے کے لیے 2 آدمی شریک ہو گئے اور دونوں آدمی اس بیل سے اپنا کھیت جوتتے تھے۔ تو پہلے یہ ہوتا تھا، لیکن ابھی ٹریکٹر مان لیجئے کہ ٹریکٹر خریدنے کے لیے ایک آدمی کے پاس پیسے نہیں تھے تو 2 کھیت والے نے 3 کھیت والوں نے مل کر کے ٹریکٹر لے لیا۔ اب ٹریکٹر کی اصلاح کی ضرورت ہے تو سب کو مل کر کے ہی خرچ کرنا ہوگا، لیکن کوئی ایک تو چاہ رہا ہے، دوسرے 2 نہیں چاہ رہے ہیں، یا 2 تو چاہ رہے ہیں تیسرا نہیں چاہ رہا ہے، تو ایسے وقت میں جو ہم نے آپ کو بات کہی تھی مکان کی مرمت کے تعلق سے، وہی بات اس میں بھی آتی ہے، اور اس کے مطابق جو ہے جج کو فیصلہ کرنا ہوگا۔ یہاں اتنا اس میں یہ ہے کہ چونکہ چیز ایک ہی ہے تو تقسیم کرنے کا مسئلہ نہیں ہو سکتا، یہ صرف ہو سکتا ہے کہ یا تو فوراً بیچا جائے یا یہ کہ اس کی اصلاح جو کرنی ہے، اس کی جو مرمت کرانی ہے، اس کا کام فوری طور پر کرایا جائے تاکہ کسی کو نقصان اس کی وجہ سے جو ہو رہا ہے وہ نقصان نہ ہونے پائے۔ شریعت نے حرام قرار دیا ہے کہ آپ خریدنے اور بیچنے کے جو معاملات ہوتے ہیں، ان معاملات میں شریعت نے کسی طرح سے بھی عیب چھپا کر کے کوئی چیز بیچنے کو حرام قرار دیا ہے۔ اس کو تدلیس کہتے ہیں، بیچنے میں تدلیس کرنا، اس کو شریعت نے حرام قرار دیا ہے۔ کیوں حرام قرار دیا ہے؟ خریدنے والے کو نقصان سے بچانے کے لیے۔ یہی قاعدہ وہاں پر بھی اپلائی ہوتا ہے۔ شریعت نے اس سے بھی منع کیا۔ پہلے یہ چیزیں ہوتی تھیں کہ جو ہے کوئی آدمی آگے بڑھ کر کے جو مال باہر سے لے کر کے آ رہا ہے تو آگے بڑھ کر کے کوئی ایک ہی آدمی پورا مال خرید لیا، پھر اپنی جو ہے من چاہی قیمت سے اس کو بیچے لوگوں کو، تو اس سے لوگوں کو بہت نقصان، مارکیٹ میں بہت نقصان ہوتا تھا۔ تو شریعت نے لوگوں کو نقصان سے بچانے کے لیے اسے بھی حرام قرار دیا، جائز جو ہے نہیں قرار دیا۔ تو جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں جو نقصان پہنچاتی ہیں، اسلام نے تو بڑی سختی سے یہ بات کہی اپنے ماننے والوں کو کہ جو دوسرے کو نقصان پہنچانے کی طبیعت رکھتا ہے، دوسرے کو نقصان پہنچاتا رہتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اس کو نقصان پہنچائے گا۔ تو یہ لوگوں کو جو ہے اس سے بچنے کے لیے اس طرح کی تاکید بھی آئی ہوئی ہے۔ اب میں آپ کے سامنے ایک اور جو ہے سوال کرتا ہوں۔ کوئی شخص جو ہے باہر، اپنے گھر کے باہر اپنے گھر کا گندا پانی نکالتا ہے، روڈ پر وہ پانی بہتا ہے، اس سے پورے گزرنے والوں کو تکلیف ہوتی ہے، نقصان ہوتا ہے، ان کا پریشانی ہو رہی ہے، ان کو نقصان ہو رہا ہے، پریشانی ہو رہی ہے لوگوں کو۔ تو اس نقصان کو ختم کیا جائے گا، دور کیا جائے گا یا نہیں؟ جی ہاں، کیا جائے گا۔ تو کیا کریں گے اس میں؟ اس کو بند کرنا پڑے گا، وہ نالا کو، یا اس کو کہا جائے گا کہ نالا بند کرے گا تو گھر میں پانی تو نہیں رہے گا نا، اس کو کہا جائے گا کہ آپ اپنے گھر کا یہ پانی جو اس کا طریقہ ہے سیوریج کا، اسی کے لحاظ سے آپ پائپ ڈال کر کے
اس کے اندر جو ہے آپ کیجئے، ایسے باہر کھلے میں اسے مت چھوڑیے کہ اس کی وجہ سے لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے۔ جی، کوئی آدمی جو ہے اپنے گھر کا جو چھت کا پانی ہوتا ہے وہ ایسے ہی باہر جو ہے نکال کے چھوڑ دیا، اس کو چھوڑ دیتا ہوں ابھی، وہ بہت یہ ہے۔ ایک آدمی اپنی اس کی فیکٹری ہے یا اس کا جو بھی کام ہے اس کی وجہ سے اس نے جنریٹر لگا کے رکھا ہے، جنریٹر۔ تو جب کرنٹ نہیں رہتا ہے تو جنریٹر چلاتا ہے، لیکن اس میں بڑی آواز ہوتی ہے، اس آواز کی وجہ سے آس پاس کے سارے لوگوں کو پریشانی ہو رہی ہے، تکلیف ہو رہی ہے، نقصان ہو رہا ہے۔ وائس پالوشن کا بھی مسئلہ ہے، اور کوئی بیمار ہو، کوئی سونا چاہتا ہے تو نیند نہیں آتی اس کے شور مچانے کی وجہ سے، جنریٹر کے شور کی وجہ سے۔ تو ایسے وقت میں اس نقصان کو کیسے دور کیا جائے گا، جبکہ یہ معاملہ ہے کہ اگر وہ نہیں چلائے گا تو اس کا بھی نقصان ہوگا۔ جی بتائیے، اسی قاعدے کے لحاظ سے آپ کو فیصلہ دینا ہے اس کا۔ وہ جنریٹر میں سائلنسر لگا لے گا تو اس میں بھی پہلا بچ حل جائے کیا گا۔ ہے؟ الضرر یزال، جی کہ اس کا ایک حل یہ ہے کہ اس میں بھی جو ہے وہ آتا ہے، سائلنسر آتا ہے جس کو لگا لینے سے یہ آواز ہلکی ہو جاتی ہے، بہت ہلکی ہو جاتی ہے، تو پھر لوگوں کو اتنی پریشانی نہیں ہوگی۔ تو اس کو فوراً کہا جائے گا، مجبور کیا جائے گا کہ وہ سائلنسر لگا لے اس کے اندر۔ ایسے ہی گاڑیوں کا بھی معاملہ ہے، جو آپ روڈ پہ لے کے چلتے ہیں سائلنسر لگا ہوا رہتا ہے تو آواز کم آتی ہے، تو اگر کسی کا ٹوٹ جاتا ہے تو پھر آواز بہت تیز ہوتی لگتی ہے اس کی، جو ہے لوگوں کو بڑی پریشانی ہوتی ہے، اس سے سب چلنے والوں کو پریشانی ہوتی ہے۔ تو وہاں پر بھی سختی کے ساتھ یہی بات کہی جائے گی، اور کہ جو ہے اور خود کوشش کرنی چاہیے ایک مسلمان کی حیثیت سے کہ فوری طور پر اگر ایسا کچھ ہو گیا راستے میں تو فوری طور پر جا کر کے اپنی اس گاڑی کو صحیح کرا لیں، پھر جو ہے روڈ پر نکالیں۔ نہیں شیخ، مجھے آواز سے پریشانی نہیں ہے، مجھے دھواں سے پریشانی ہے جنریٹر کی۔ وہی وہ کچھ چیز ہوتی ہے جس میں دھواں بہت تیز نکلتا ہے تو لوگوں کو پریشانی ہوتی ہے۔ جی ہاں، وہی کہنا چاہ رہا ہوں میں، تو جا کر کے اس کو کرنا، اس کو صحیح کرا لے فوری طور پر تاکہ لوگوں کو پریشانی نہ ہو۔ جی، یہ سب چیزیں تھیں۔ ہارن بجانا گاڑی کا، جس سے اگر لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے ہارن بجانے سے، تو کیا ہارن بجانے سے روکا جا سکتا ہے؟ ضرورت پہ بجائے، ہاں، ضرورت پہ بجائے، بغیر ضرورت پہ نہیں۔ بجائے اس کو روکا جا سکتا ہے کہ نہیں ہارن بجانے سے؟ اگر روک دیں گے تو پھر ایکسیڈنٹ بھی ہو سکتا ہے۔ تو ایک دوسرا نقصان، اس نقصان سے بچانے کے لیے ہارن بجانے کی اس کو تاکید کریں گے تاکہ نقصان نہ ہو۔ جی ہاں، اس کا جو معاملہ ہے اس میں بھی یہی ہے کہ کسی طرف بھی نقصان نہ ہو۔ تو ایسی جگہ سے جب گزرتے ہیں، جیسے کوئی اسکول ہے، ہاسپٹل ہے، تو وہاں پہ ہارن نہ بجائیں اور گاڑی کو آہستہ لے کر کے جائیں، ہارن بجائے بغیر، تو ایکسیڈنٹ بھی نہیں ہوگا، اور جو ہے آہستہ گاڑی رہے گی تو ایکسیڈنٹ نہیں ہوگا۔ اور اگر جو ہے دوسری جگہ پر ہیں جہاں پہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے اس طرح کا، تو وہاں جو ہے گاڑی جو ہے تیز رفتار بھی ہے، سامنے جو کوئی ایسی چیز نظر آ رہی ہے کہ جس کو تنبیہ کرنا چاہیے کہ ہم گاڑی لے کر کے آ رہے ہیں، تو وہاں ہارن بجانا ضروری بھی ہو جائے گا۔ تو تکلیف سے لوگوں کو بچانے کے لیے، نقصان سے بچانے کے لیے جو بھی شکل ہے وہ شکل اختیار کی جائے گی۔ جی، آپ کے سامنے یہ ساری باتیں ہم نے پیش کی۔ آج کے زمانے میں یہ بھی بہت ہوتا ہے کہ فیکٹریاں وغیرہ ہوتی ہیں تو فیکٹریوں کا جو گندا پانی وغیرہ نکلتا رہتا ہے، یہ جو اس میں خاص طریقے سے بہت ہوتا ہے، جو ٹینری وغیرہ ہوتی ہیں، چمڑے وغیرہ کی فیکٹریاں ہوتی ہیں، تو گندا پانی بھی نکلتا ہے۔ تو اب یہ گندا پانی نکل رہا ہے، بہت بدبو ہوتی ہے اس میں، بہت زیادہ جو ہے لوگوں کو پریشانی ہوتی ہے۔ اب اس نقصان سے لوگوں کو بچانے کے لیے کیا شکل ہوگی؟ جی بتائیے۔
शेख उसको बचाने के लिए हाँ, क्या करना पड़ेगा? ट्रीटमेंट प्लांट लगा। अस्सलाम वालेकुम। हाँ, वालेकुम सलाम। अंडरग्राउंड जी बोलिए। उसके लिए अंडरग्राउंड रिजर्वर बनाते हैं, वहाँ पानी जमा करते हैं, फिर टैंक से उसके आके लिए उसको जो निकालते भी हैं। शक्ल है कि जी, जी। जिससे लोगों को तकलीफ न तकलीफ ना हो, हो जी, नुकसान न हो, उसे वो नुकसान। इख्तियार करना होगा। अगर ऐसी कोई शक्ल नहीं है तो फिर ये लाजमी हुक्म दिया जाएगा कि आप ये फैक्ट्री आबादी से बाहर ले जाइए। वो जरूरी है ना, फैक्ट्री भी जरूरी है, वो सामान भी तैयार होना चाहिए, फैक्ट्री जरूरी है, लेकिन अब क्या है, लोगों को नुकसान से बचाने के लिए आप इसको जो है आबादी से बाहर लेकर के जाएं, वहां कोई जमीन खरीद करके वहां चलाएं और यहाँ की आप जो है जमीन बेचे, ये दूसरे काम में यूज करें, या तो बेच दें या तो दूसरे काम में यूज करें। तो नुकसान से बचाने के लिए जो शक्ल होगी उसे इख्तियार किया जाएगा। एक आदमी सिगरेट पीता है जी, उसके धुएं से दूसरों को तकलीफ होती है, क्या करेंगे? अब्दररु युजाल, अब्दररु युजाल, कि नुकसान को दूर किया जाएगा, खत्म किया जाएगा। तो क्या करेंगे उसको? वो पब्लिक प्लेस में नहीं पिएगा, किसी के सामने नहीं पिएगा, अकेला ऐसा जगह में पिएगा जहाँ पर किसी को कहीं तकलीफ भी ना ले जा करके वो पिएगा तो बहरहाल मसला तो रहेगा ही। ये हवा की जो हवा है उसको जो है उसमें पॉल्यूशन तो उसकी वजह से आता ही है जो है, तो नुकसान तो ये है। बल्कि ये तो होना चाहिए कि बिल्कुल इस पर पाबंदी लगा दी जाए कि कोई पिए ही ना। अभी क्या है, हमारे पास जो है कानून जो चल रहा है वो यही है कि पब्लिक प्लेस पर ना पिए, ये ना करे, लेकिन लोग पीते रहते हैं, जिनको आदत है वो तो पिएंगे ही पिएंगे जो है। आप ये जो है इस तरह की पाबंदियां लगाने से कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है। मुकम्मल तरीके से पाबंदी लगाएं जैसे इस्लाम ने शुरू में किया शराब को लेकर के, कि शराब को आहिस्ता आहिस्ता लोगों को दूर करते हुए उससे मुकम्मल पाबंदी लगाई, तो सब ने जो है अपनी शराब को बहा दिया। वो जो है सिस्टम जब तक नहीं लाएंगे ना, तब तक जो है ये सब चीजें, ये नुकसान जो है दूर नहीं होगा। वरना आप जानते ही हैं कि ये कैंसर का कितना बड़ा सबब है, कितना बड़ा इससे नुकसान होता है, पूरे जो है पूरे समाज का नुकसान है, सोसाइटी का नुकसान है। लेकिन बहरहाल जो है हुकूमतें उस पर ज्यादा जोर नहीं देती हैं, ज्यादा तवज्जो नहीं देती हैं, हालांकि उनको देना चाहिए। हत्ता कि मुस्लिम हुकूमतें भी इसकी तरफ कोई ज्यादा तवज्जो नहीं दिए हुए। खैर मेरे भाइयों, ये चंद बातें थी जो हमने आपके सामने पेश की इस कायदे को लेकर के, और कुछ जो है सवालात भी आपसे किए कि आप लोग खुद जो है उस सवाल का जवाब देंगे, तो आपने जो है सवाल का जवाब भी दिया है। अगर कोई आदमी, थोड़ी देर के लिए आपसे एक सवाल और करता हूं, हो सकता है कि कहीं कहीं आप लोगों को भी इस तरह की परेशानी का सामना करना पड़ता है। एक सवाल मैं कर लेता हूं, फिर आप सवाल कीजिएगा। ये बड़ी कसरत से होता है बड़े बड़े शहरों में, तो आपके यहाँ कलकत्ता में भी ऐसा होता होगा, यहाँ बेंगलोर में भी बहुत होता है इस तरह का, कि गाड़ी कभी कभी लोग गलत जगह पे पार्क कर देते हैं, जिससे दूसरों को तकलीफ होती है, नुकसान होता है, रास्ते का नुकसान होता है उसकी वजह से, कि आदमी जो है कहीं जाना चाहता है और उसके ट्रैफिक जाम होने की वजह से वो नहीं जा पाता है। और ट्रैफिक जाम होने की अहम वजह क्या है कि किसी आदमी ने गाड़ी गलत तरीके से पार्क कर दी है वहां पे। तो ऐसे वक्त में क्या कहेंगे आप इसको? जी आप इसका जवाब दीजिए, मैं इसके बाद जो है आपके सवालों का जवाब। ठीक, इसका काम तो हम लोग के पुलिस वाले कर देंगे, काफी पेनल्टी लगा देंगे अगर गलत जगह में पार्किंग करेंगे तो। तो उसको उठा करके लेके चले जाते उसको हैं, उठा के लेके लेकिन चले हमको जाते हैं। करना ये है, हमको करना ये है कि हम गाड़ी पार्क करने से पहले ये देख लें, हमको बहुत ख्याल करना है।
सर हमारा इस्लाम हमको इसकी तालीम देता है, लोगों को पता लगे कि ये जो है हमारे ट्रैफिक कानून की वजह से ये नहीं कर रहे हैं, ये अपने इस्लाम को फॉलो कर रहे हैं, तो उसकी वजह से इस्लाम का एक अच्छा प्रचार लोगों में हो जाएगा और एक खामोश दावत भी हो जाएगी। तो बड़ी अहम चीज़ है ये, अगर हमारे भाई लोग इसका ख्याल करें। इसके लिए मैंने ये सवाल किया था। बस वो तो ये जाहिर सी बात है कि ये काम जो है उसको थोड़ा रोड से हटा करके रास्ता को खुलासा करना ये जिम्मेदारी होगी, और सिर्फ ये जिम्मेदारी यहाँ पर पुलिस वालों की होती है, ट्रैफिक पुलिस वालों की, कि वो लोग जल्दी से ट्रैफिक को क्लियर करें। लेकिन आम पब्लिक भी इस तरह से थोड़ा गाड़ी को इधर उधर कर सकती है। टू व्हीलर हो तो कर सकते हैं, नहीं तो जो है फोर व्हीलर को तो परेशानी बहरहाल रहेगी। हाँ, आप सवाल कर सकते हैं, बोलिए। एक बहन का सवाल है शेख, थोड़ा लंबा है सवाल, वो इसी ऑनलाइन है, लेकिन वो लिख कर सवाल भेजी है। एक शौहर बीवी को बोलता है कि तुम्हारी हैसियत नौकर जैसी है, वो हमेशा उसे गुस्सा रहता है क्योंकि उसको इतना काम नहीं आता था शादी के पहले, पर वो हर कोशिश करती है अच्छा करने की। वो माँ बाप के घर ही है, और तो माँ से शौहर की शिकायत करती है तो उन्हें लगता है कि वो मेरी गिबत करती है। शौहर से वो बहुत प्यार करती है, पर वो खुश नहीं है और हमेशा अलग होने की बात करता है, और बोलता है कि तुम सलफी नहीं हो, इखवानी हो, पर वो इखवानी नहीं, हमेशा उसमें नुक्स निकालता है। औरत को क्या करना चाहिए? ये औरत का पूरा लंबा सवाल है। हाँ जी, और ये ऑनलाइन है, वो सुन रही हैं। खातून ऑनलाइन है जी। अच्छा, उनके शौहर ऑनलाइन होते तब ना अच्छा रहता था। हाँ, शौहर को नसीहत करने की जरूरत है असल में। जी, तो कोई बात नहीं है, मैं जो है जो मसला है सबके लिए पेश कर देता हूँ वो मसला। जी। देखिए, ये जो है परेशानी जो होती है ये जो है कि शौहर अपनी बीवी को क्या समझता है और बीवी अपने शौहर को क्या समझती है, ये एक बड़ा अहम मसला होता है, बड़ी अहम चीज़ है ये। और जो है शादीशुदा ज़िंदगी के लिए इसकी बड़ी अहमियत होती है। हमेशा बीवी को अपने शौहर को अपने सर का ताज समझना चाहिए। तो जब जो है बीवी अपने शौहर को राजा समझेगी तो वो उसकी रानी कहलाएगी, राजा की रानी होती है। लेकिन अगर जो है बीवी अपने शौहर को अपनी पैर की जूती समझेगी तो वो उसकी क्या है, बीवी है, उसके लिहाज से वो भी नौकरानी बन जाती है। तो अगर वो नौकर समझेगी तो नौकरानी बन जाएगी। तो ये सारी चीज़ें जो है इसमें होती हैं, ये बड़ा मसला होता है, दोनों तरफ से ये चीज़ें कभी कभी हो जाती हैं। तो शौहर का भी यही मामला होता है, तकरीबन जो उसकी तरफ से ये ज्यादती होती है। और हमारे समाज में, मुआशरे में, और आप जहाँ के जो है ये सवाल कर रहे हैं तो वहाँ पर भी ये चीज़ बहुत ज़्यादा है, और हमारे यहाँ भी ये चीज़ बहुत ज़्यादा है कि शौहर जो है अपनी बीवियों को, उनको बीवी का मकाम देने के बजाय उनको नौकरानी की तरफ से रखते हैं, जो कि गलत है। ये जो है पहले ये चीज़ जो है जहन से निकाल देना चाहिए। वो उनकी शरीके हयात होती है और उसी के लिहाज से उसके साथ बर्ताव भी होना चाहिए। तो बिल्कुल नौकरानी समझ करके, लौंडी समझ करके, जैसे किसी ज़माने में लौंडियाँ होती थी उस तरह से समझ करके, तो इसी तरह से कभी बीवी से भी गलती होती है कि बीवी अपने आप को घर की नौकर समझ करके रहती है। नहीं, आप घर की मालिकन बन करके रहिए, आप नौकर बन करके रह रही हैं कि आप समझते हैं कि मेरा काम जो है सिर्फ खाना बनाना है, मेरा काम सिर्फ झाड़ू लगाना है, मेरा काम सिर्फ जो है बाथरूम साफ करना है, मेरा काम सिर्फ ये। तो ये खुद अपने आप को आपने नौकर समझ लिया ना, नहीं, गलत है ना। आप अगर ये काम अपनी तबीयत से इस तरह से करें कि ये हमारे अपने घर का काम है और मैं ये अपना काम कर रही हूँ, और उसके अलावा आप जो है इसको मालिकन की हैसियत से कीजिए। हम मालिक हैं और ये हमारा घर है और हमें अपने घर को साफ सुथरा रखना है,
ہمیں اپنے شوہر کے لیے اپنے بچوں کے لیے کھانا بنانا ہے، ہم نوکر کے لیے نہیں کی حیثیت سے نہیں بلکہ ہم مالک کی حیثیت سے یہ کام کر رہے ہیں۔ تو یہ سوچ جو ہے پیدا ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے کہ عورت اچھی طرح سے بن سنور کر کے اپنے شوہر کے لیے رہتی ہے، کیونکہ وہ نوکرانی نہیں ہے نا، وہ بن سنور کر کے رہتی ہے اپنے شوہر کے سامنے ہمیشہ، تو شوہر بھی خوش ہوتا ہے کہ ہمارے گھر میں بیوی ہے، نوکرانی نہیں ہے۔ تو جو عورتیں جو ہے نوکرانی کی طرف سے رہتی ہیں تو بھی شوہر خوش نہیں ہوتا ہے ان سے، کیوں نہیں ہوتا ہے کہ شوہر تو بیوی چاہتا ہے، نوکرانی تھوڑی نہ چاہتا ہے شوہر، نوکرانی کے لیے تو 1000 2000 میں کسی کو بھی نوکرانی رکھ لے گا، وہ جو ہے گھر میں اس کا کام کر دے گی آ کر کے۔ تو گھر میں اس کو بیوی کی ضرورت ہوتی ہے جو اس کے بچوں کا خیال رکھے، جو گھر کو جو ہے سنبھال سکے، یہ ساری چیزیں کر سکے۔ تو یہ دونوں کی طرف سے چیزیں غلطیاں جو ہے ہوتی رہتی ہیں۔ ہماری جو بھی بہن ہیں ہم ان سے یہی کہیں گے کہ بہرحال ان کے شوہر کو نصیحت کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ اپنی بیوی کو اس کا جو حق ہے، جو جائز مقام ہے، وہ مقام اسے دیں بیوی کو، اور جو ہے جہاں تک کھانا بنانے کی اس کی یہ سب مسائل جو ہوتے ہیں آج کے دور میں کچھ اس طرح کی چیزیں ہو جا رہی ہیں کہ ہماری بہنیں اپنے گھروں سے کھانا پکانا اچھی طرح سے نہیں سیکھ پاتی ہیں، تو یہ شادی کے بعد ان کے ساتھ مسائل کبھی کبھی آ جاتے ہیں کہ وہ شوہر کے گھر جاتی ہیں تو پریشان ہو جاتی ہیں۔ ورنہ پچھلے زمانے میں یہ تھا کہ عورتیں اپنی بچیوں کو خود جو ہے مائیں اپنی بچیوں کو اچھی طرح سے گھر میں سب کچھ سکھا دیتی تھیں، تو اپنی سسرال میں جا کر کے ان کو اس طرح کی کوئی پریشانی نہیں ہوتی تھی۔ یہ گھر کے کام ہیں، یہ کام جو ہے نا گھر کے جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چہیتی بیٹی جو بہت پیاری تھی اللہ کے رسول کو اور بالکل آپ کے جیسی تھیں، فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ، علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی، وہ خود ہی نہ کھانا پکاتی تھیں گھر میں۔ آج کے دور کی طرح کی آسانیاں نہیں تھیں، اس دور کی سوچئے جو ہے کہ کیا حال تھا اس دور میں کہ خود ہی گھر کے اندر جو ہے آٹا بھی پیسنا پڑتا تھا، کوئی جو ہے چکیوں کی یا آٹا پیسا ہوا جیسے اب مل جاتا ہے ویسا بھی نہیں تھا، خود ہی پیسنا پڑتا تھا، ہر کام کرنا پڑتا تھا، مسالہ پیسنا پڑتا تھا، لکڑیاں جلانا بڑا مشکل ہوتا تھا، لیکن پکاتی تھیں ویسے ہی جو ہے کھانا، تو ان کے ہاتھوں میں چھالے تک پڑ جاتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کے۔ تو آپ کی بیویاں بھی گھر میں کھانا پکاتی تھیں اپنا جو، تو یہ گھر میں کھانا پکانا، شوہر کے گھر میں کھانا پکا لینا، یا شوہر کے گھر کی بات کیوں کرتی ہیں عورتیں؟ یہ کہیں کہ اپنے گھر میں، وہی میں نے کہا صرف سوچ بدلنا ہوتا ہے، یہ آپ کی تھنکنگ جو ہے بدلنی چاہیے، تھاٹ جو ہے یہ بدلنا چاہیے، مینٹالٹی بدلنی چاہیے کہ ہم یہ کام نوکرانی کا نہیں بلکہ کیا ہے، ہم یہ کام اپنے گھر کا کر رہے ہیں، اور اپنے گھر کا کام کر کے آدمی نوکر نہیں ہوتا ہے، تو کبھی یہ فیلنگ نہیں آنی چاہیے۔ تو یہ چیزیں تھیں کسی زمانے میں، عورتیں بڑی جتن کرتی تھیں کہ اچھے سے اچھا کھانا پکا کر کے اپنے شوہر کو کھلائیں گے تو شوہر میرا بڑا خوش ہوگا مجھ سے۔ تو بہت مشہور ایک جملہ ہے اردو میں آپ کو سنانا چاہوں گا، ہمارے بھائی سب لوگ سنتے ہیں، تو جو بہنیں سنتی ہیں ان کے لیے بھی، کہ کہتے ہیں کہ مرد کے دل کا راستہ اس کے پیٹ سے ہو کر گزرتا ہے، مرد کے دل کا راستہ اس کے پیٹ سے ہو کر گزرتا ہے۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ بیوی جو ہے اچھا اچھا کھانا پکا کر کے اپنے شوہر کے لیے جب وہ آتا ہے رکھتی ہے، پیار سے اس کے سامنے یہ کھانا پیش کرتی ہے، تو شوہر کے دل میں اس کی محبت آتی ہے، کھانے کی لذت جو پاتا ہے تو ہوٹلوں میں کیوں جائے گا، دوسری جگہ کیوں جائے گا، اسے تو گھر میں اس کی لذت ملتی ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں، یہ پہلے بہت عورتیں اس کا خیال کرتی تھیں، اور بہت جو ہے گھر میں طرح طرح کے جو ہے کھانے پکا کر کے اپنے شوہر کو جو ہے خوش کرتی تھیں، اپنے بچوں کو خوش رکھتی تھیں، اور اپنے بچوں کو سکھاتی بھی تھیں جو ہے عورتیں، وہ اپنی ذمہ داری سمجھتی تھیں۔ لیکن اب جو ہے نئی نسل اس کی طرف توجہ کم دے رہی ہے، اور جو ہے مائیں بھی اب اپنی بچیوں کی اس طرح کی تربیت نہیں کر پا رہی ہیں، تو یہ سب مسائل ہوتے ہیں۔
تو یہ دونوں کو میں نصیحت کرنا چاہوں گا اس سلسلے میں. اور جو ہے خاص طریقے سے اگر ان کے شوہر یہ بات سنتے رہے ہوتے تو ان کے لیے خاص طریقے سے یہ نصیحت. اور کبھی بھی شوہر کو اپنی بیوی کو یہ نہیں کہنا چاہیے کہ میں تمہیں چھوڑ دوں گا. ہمیں بہت خوشی ہوئی ان کی یہ بات سن کر کے کہ ان کو اپنی شوہر سے بڑی محبت ہے اور اسی محبت کی وجہ سے یہ ان کے ساتھ رہتی بھی ہیں. اسی محبت کے ساتھ رہنا بھی چاہیے. شوہر اور بیوی میں کیا رہنا چاہیے؟ آپس میں محبت ہونی چاہیے اور جتنا بھی زیادہ ہو اس محبت کو پروان چڑھانا چاہیے. اس محبت کی وجہ سے بہت سے چھوٹے بڑے مسائل گھر کے جو ہے الجھنے کے بجائے سلجھ جاتے ہیں اور حالات اچھے ہو جاتے ہیں, ایک دوسرے کی قدر بھی پہچانتے ہیں. تو یہی کوشش ہونی چاہیے. ان کے شوہر کو بھی چاہیے کہ ان کو بھرپور محبت دیں, پیار دیں, جو ہے جیسا یہ کر رہی ہیں اپنے شوہر کے ساتھ ویسے جو ان کا شوہر بھی ان کے ساتھ کرے, اس کو بھی چاہیے. اور ہم اپنی اس بہن کو جنہوں نے سوال کیا ہے ان کو یہ نصیحت کریں گے کہ آپ نوکرانی کے بجائے گھر کے کام ضرور کیجئے, لیکن گھر کے کام کر کے آپ اپنے شوہر کے لیے بن سنور کر کے اپنے شوہر کے لیے وہی پہلے رات کی دلہن بن کر کے رہیے, تاکہ شوہر کا دل آپ کی طرف مائل رہے اور شوہر آپ کو دیکھ کر کے خوش ہو. جو ہے اسی انداز سے رہیے نا. اپنے جسم کا خیال کیجئے, اپنی جو ہے اس کا پورے طریقے سے خیال رکھیے اور ہمیشہ پہلی رات کی دلہن بن کے رہیے نا. کیا ہمیں ایک ہی رات کے لیے دلہن بنتی ہے عورت؟ نہیں, پوری زندگی ویسے رہیے اپنے شوہر کے لیے. آپ کو شوہر جو ہے بیوی چاہتا ہے, شوہر ہمیشہ گھر کے اندر بیوی چاہتا ہے, تو بیوی جو ہے بن کر کے رہیے اپنے شوہر کے لیے. یہ آپ کے لیے بھی ہم بات کہتے ہیں اور آپ کے شوہر تک اگر یہ بات پہنچے تو ان کے لیے بھی یہی جو ہے نصیحت ہے. بقیہ جو ہے یہ کوئی بھی تصور کرتا ہے اپنی بیوی کو کہ وہ نوکر ہے تو یہ غلط ہے چیز. جو ہے یہ تصور پہلے ذہن سے نکال دینا چاہیے. نوکرانی تو 1000-2000 میں رہتی ہے, آ کر کے جو ہے کام کر کے چلی جاتی ہے. بیوی جو ہے نہیں, بیوی سارا کام کرتی ہے لیکن وہ مالک بن کر کے اسے کام کرنا چاہیے اور اسی لحاظ سے اس کو رہنا چاہیے. وہ فیلنگ بھی اس کی وہی ہونی چاہیے. لیکن ہماری عورتوں میں کبھی کبھی یہ غلط فیلنگ آ جاتی ہے, کبھی مردوں میں غلط فیلنگ آ جاتی ہے کہ وہ اپنی بیوی کو بالکل اپنی پیر کی جوتی سمجھنے لگتے ہیں. تو یہ غلط ہے, ان کو جو ہے ایسا نہیں سمجھنا چاہیے. ان کا بھی اپنا ایک مقام ہے, ان کا بھی اپنا مقام ہے, دونوں کو اپنے اپنے مقام کو پہچاننا چاہیے. جی کافی ہے یہ. شیخ ایک سوال تھا. ہاں بولیے. جو یہ سگریٹ کے تعلق سے, سگریٹ کا شرعی حکم کیا ہے؟ یہ حرام ہے یا مکروہ ہے, کیا ہے اس کا حکم کیا ہے؟ صحیح بات کہیں گے تو حرام ہے. جی شیخ, جو اس صحیح کا بات بزنس کہیں گے کرتے تو کیا ہے, یہ حرام ہے. جی شیخ, لوگ اس کو لیکن مکروہ بھی کہتے ہیں لیکن صحیح بات کیا ہے کہ یہ حرام ہے. اور جو شیخ اس کا بزنس کرتے ہیں, دکانوں پہ بیچتے ہیں, ان کی وہ الگ کمائی کیا چیز جو ہے, ہوگی؟ بزنس کرنے والوں کا الگ معاملہ ہوتا ہے. لیکن پہلے جب لوگ اس کو استعمال کرنا چھوڑ دیں گے تو بزنس بھی ختم ہو جائے گا. تو بزنس کا تو مسئلہ بعد میں آتا ہے. پہلے لوگوں کو کیا چاہیے کہ لوگوں کو ہم یہ بتائیں کہ واقعی اس کا نقصان کیا ہے. نقصان بہت ہے نا اس کا. اب ہر ڈبے پر تو لکھا ہوا رہتا ہے کہ اس سے کینسر ہوتا ہے, لیکن ڈبے پر لکھنے سے یہ چیز نہیں ہونے والی ہے, کچھ بھی اس کا کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے. بلکہ اس کو عمل میں لانا ہے, لوگوں کو بتانا ہے, اس کو لوگوں کو سماج میں جو ہے اس چیز کو بہت عام کرنا ہے. ہر جو ہے آدمی کھڑا ہو اس کے خلاف جو ہے, اور سب لوگ جو ہے ایک دوسرے کو نصیحت کریں, تب سماج جو ہے اس طرح کی چیزوں سے پاک ہوتا ہے. جب آپ اس کو پاک کرنا چاہیں گے تو جب کوئی خریدنے والا نہیں ہے تو بیچے گا کیوں کوئی؟ تو تجارت خود بخود ختم ہو جائے گی. جی شیخ, لیکن میرا اس سوال یہ تھا کہ اگر کوئی ہم میں سے اس کا بزنس کر رہا ہے تو نہیں اس کی وہ کرے کمائی, نہیں کرے بزنس وہ نہیں کم کرے. لیکن اب اس کی کمائی کے بارے میں کچھ نہیں کہیں گے, لیکن یہ کہیں گے ضرور کہ وہ بزنس نہ کرے. جی شیخ, جزاک اللہ. شیخ ایک سوال ہے, اگر آپ جیسا کہہ رہے تھے کہ کوئی اگر خریدار کسی سے دکاندار سے دام مول کر رہا ہے اور دوسرے کو نہیں چاہیے کہ آ کے اس کے اوپر بولی لگائے, یہ جائز نہیں ہے. مگر ایک آپشن ہوتا ہے جس میں
एक आदमी बोली लगाता है, दूसरा उसके ऊपर लगाता है, फिर जो जी हाँ, वो सबसे जायज है, वो जायज वो है। जायज है, अच्छा, वो अलग होता है, उसको कहते हैं जो है बोली लगाने का, बोली लगाने की बै कहते हैं उसको, अलग उसका हुक्म ही है अलग। वो भी हदीस में आता है कि वो जायज है, फिर वहां लगा सकते हैं आप, क्योंकि अच्छा। वहां यही उसका ये है, ट्रेंड है कि आप जो ज्यादा बोली लगाएगा उसको देंगे। टेंडर सब पास जो है भरते हैं, जो ज्यादा जो है भरता है उसको दे दिया जाता है। अच्छा, शेख एक हदीस में आया है, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की, कि एक पड़ोसी दूसरे पड़ोसी को अपनी दीवार में यानी खिल्ला ठोकने से ना रोके। जी हाँ, जी, तो यहाँ भी पड़ोसी को जरर हो रहा है, लेकिन उसको हुक्म दिया जा रहा है कि रोको मत, ये जरर बर्दाश्त कर लो। तो जरर का ज़ाब्ता क्या है जो बर्दाश्त किया जाएगा? नहीं, आप जो कह रहे हैं ये गलत है, आपने उल्टा सोचा असल में उसको, आप इसी सोच को उल्टा कर लीजिए, सही हो जाएगा। इसी कायदे के तहत है असल में वो। अगर जो है पड़ोसी की दीवार है, लेकिन जो है पड़ोसी की दीवार को कोई नुकसान नहीं होने वाला है, और उसका पड़ोसी उसमें कोई खुंटी डालना चाह रहा है जिसकी उसको जरूरत है, अगर वो नहीं डालेगा तो उसको परेशानी होगी, उसको नुकसान होगा, पड़ोसी को नुकसान होगा। जबकि इस पड़ोसी को जिसकी दीवार है इसको कोई नुकसान नहीं है, उसको डाल लेने से कोई नुकसान नहीं है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उसको मना नहीं करना चाहिए इससे, कि सिर्फ इसलिए कि मेरी दीवार है तुम क्यों डालोगे, ये जो जहनियत होती है ना, तो ये नहीं, सामने वाले को फायदा पहुंचाने की जहनियत होनी चाहिए। वही तो इस्लाम सिखा रहा है, ला दरर वला दिरार। तो यहाँ असल में ये जनरल बात नहीं है, ये जनरल बात कब है ये कि इस पड़ोसी को उससे कोई नुकसान नहीं है, जिसकी दीवार है उसको कोई नुकसान नहीं है। ये अगर मना करना चाहता तो सिर्फ इसलिए मना करना चाहता है कि इसकी दीवार है तो वो क्यों इसमें खुंटी डालेगा, सिर्फ इसलिए मना करना चाह रहा है। जबकि वो अगर डाल देता है यहाँ पे वो खुंटी तो उसको बहुत फायदा है, और नहीं अगर डालेगा तो नुकसान होगा उसका, तो उसको इजाजत दे देनी चाहिए। सामने वाले को फायदा पहुंचाने की नियत होनी चाहिए हमेशा, ये मेंटालिटी होनी चाहिए, नुकसान पहुंचाने की मेंटालिटी नहीं होनी चाहिए। उससे वही बात है उस हदीस में। जी जी शेख, मेरे एक जज़ाकल्लाह। क्वेश्चन है। बस करें इसी पे। जी शेख, इंशाल्लाह। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।